प्यारे दोस्तों, एक शख्स अपनी बीवी की कब्र पर 5 सालों तक रोता रहा। 5 साल तक अपनी बीवी की गम में आंसू बहाता रहा। उसके बाद एक दिन उसकी बीवी की कब्र में ऐसा क्या हुआ जिसको देखकर शौहर की भी होश उड़ गए। और यही नहीं, उसके बारे में जानकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आप इस वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखें और कुछ करीबी दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें ताकि ये वीडियो दूसरे लोगों तक भी पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी हसीन और जमील थी, हुस्न की मलिका थी। उसको अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े ही हुस्न से नवाजा था और यह शख्स अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला था। यह अपनी बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का करना ऐसा हुआ कि एक दिन उसकी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया। उसकी बीवी इस दुनिया से चल बसी। जब उस शख्स की बीवी का इंतकाल हुआ तो इस बात का उसको बहुत ही गहरा सदमा पहुंचा। उसका रो रो कर बुरा हाल हो गया। यही नहीं, यह शख्स काफी अरसे तक अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा। ऐसे करते करते 5 साल का वक्त गुजर गया। लेकिन यह शख्स अपनी बीवी के गम में उसकी कब्र पर बैठकर ऐसे ही रोता रहा, वहीं पर जागता और फिर उसी कब्र के ऊपर ही लेट जाता। इस तरह से उसने कब्रिस्तान में 5 साल का वक्त बिता दिया। लेकिन यह अपनी बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त ना कर सका। प्यारे दोस्तों, एक दिन यह शख्स अपनी बीवी की कब्र पर बैठा हुआ था और रो रहा था कि इतने में वहाँ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का गुजर हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक शख्स कब्र पर बैठकर बेतहाशा रो रहा है, ज़ारो कतार रो रहा है। यह देखकर आप अलैहिस्सलाम उस शख्स के करीब गए और जाकर पूछा, मियाँ क्यों रो रहे हो? आप जिस कब्र पर बैठकर रो रहे हैं, यह कब्र किसकी है? तो यह सुनकर वो शख्स कहने लगा, हजरत, मैं अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत किया करता था, अपनी बीवी को दिलो जान से चाहता था। लेकिन एक दिन मेरी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया और वो यहाँ पर आ गई। मैं जिस कब्र पर बैठकर रो रहा हूँ वो मेरी बीवी की कब्र है। ऐ अल्लाह के नबी, मेरी बीवी की इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। मुझे इस बात का इतना गहरा सदमा पहुँचा है कि मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। मैं अब हर वक्त अल्लाह से मौत मांगता हूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह मुझे भी मौत दे दे ताकि मैं जल्दी से अपनी बीवी के पास चला जाऊँ। लेकिन अल्लाह मुझे मौत भी नहीं अता कर रहा है। अरसा गुजर गया है मुझे अपनी बीवी की इस कब्र पर रोते हुए। अल्लाह मेरी फरियाद को नहीं सुन रहा है। प्यारे दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस शख्स की ये कैफियत देखी, जब उसकी ये हालत देखी तो फरमाया, ऐ शख्स रो मत, मैं अल्लाह की दी हुई अता से, अल्लाह की मदद से तेरी इस बीवी को फिर से जिंदा कर देता हूँ। लेकिन आज के बाद तुझे रोना नहीं है। यह सुनकर वो शख्स बहुत खुश हो गया। उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक उस कब्र पर मारा और उस कब्र पर सोने वाले को आवाज लगाई कि ऐ कब्र में सोने वाले, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। आप अलैहिस्सलाम का यह कहना था कि कब्र फट पड़ी और कब्र के अंदर से एक हबशी गुलाम बाहर निकल आया और उसकी शर्मगाह को कीड़े खा रहे थे। वह हबशी जैसे ही कब्र से बाहर निकला, जैसे ही उसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उसने सबसे पहले आपका कलमा पढ़ा और वो पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। वह हबशी इस तरह से आपका कलमा पढ़ता हुआ कब्र से उठ गया। ये देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, क्या यह हबशी, ये बता तेरे मुंह से ये आग बाहर क्यों निकल रही है? वह कहने लगा कि ऐ अल्लाह के नबी, मैं इस मुंह से, इसी जबान से इस दुनिया में लोगों को गाली दिया करता था। आज मेरी इसी जबान को आग ने अपनी लपेट में ले रखा है। आज मेरी इसी जबान को आग खा रही है और आज मेरी जिस शर्मगाह को कीड़े खा रहे हैं, इसी शर्मगाह से मैं दुनिया में जिना किया करता था, लोगों के बहन बेटियों की इज्जत लूटा करता था। उस हबशी को देखकर वो शख्स कहने लगा,
حضرت یہ میری بیوی کی قبر نہیں ہے، یہ قبر تو اس حبشی کی ہے، میری بیوی کی قبر تو اس کے ساتھ والی ہے۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا کہ اے حبشی، اللہ کے حکم سے تو اپنی قبر کے اندر چلا جا۔ پھر وہ حبشی ایک بار پھر سے قبر کے اندر چلا گیا۔ پیارے دوستو، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک دوسری قبر پر گئے، اپنی توجہ ڈالی، اپنا عصا کو اس قبر پر لگایا۔ پھر آپ نے کہا کہ اے قبر میں سونے والے، اللہ کے حکم سے اٹھ جا۔ آپ کا صرف اتنا کہنا تھا کہ اچانک سے وہ قبر بھی پھٹ پڑی اور اس میں ایک عورت اپنے بالوں کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس عورت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر کلمہ نہیں پڑھا۔ اس عورت کو دیکھتے ہی وہ شخص خوشی سے جھوم اٹھا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی، یہی میری بیوی ہے، یہی وہ عورت ہے جس سے میں دل و جان سے محبت کرتا ہوں، جس سے میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں۔ اس عورت کی جدائی نے مجھے چکنا چور کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے شخص، جا اپنی بیوی کو لے کر چلا جا۔ وہ شخص دکھ درد کا مارا ہوا رو رو کر تھکا ہوا تھا۔ کافی عرصے سے اس نے سکون کی نیند نہیں لی تھی، اس لیے اب اس پر نیند کا غلبہ ہو گیا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، بیگم، کیوں نہ میں تھوڑی دیر تیری باہوں میں اپنا سر رکھ کر سو جاتا ہوں، ذرا آرام کر لیتا ہوں۔ بیوی نے کہا، ٹھیک ہے، آپ آرام سے سو جائیے۔ پھر وہ شخص اپنی بیوی کی گود میں اپنا سر رکھ کر سکون کی نیند سو گیا۔ اسی راستے سے ایک شہزادہ گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ وہ شہزادہ بھی بہت ہی زیادہ حسین و جمیل تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے بڑے ہی حسن سے نوازا تھا۔ اس شخص کی بیوی کی نظر اس شہزادے پر پڑی تو شہزادے پر وہ فدا ہو گئی۔ شہزادے نے بھی اس عورت کو دیکھا تو اسے بھی وہ عورت پسند آ گئی۔ پھر اشارے اشارے میں ہی دونوں کی باتیں ہوئی۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے شوہر کا سر اپنے گود سے اٹھا کر نیچے رکھ دیا اور خود اٹھ کر اس شہزادے کے پاس چلی گئی اور کہنے لگی کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاؤں، اب میں آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر وہ شہزادہ بھی بڑا خوش ہوا۔ اس نے فوراً ہی اپنے گھوڑے پر بیٹھا لیا اور پھر اسے اپنے گھر لے گیا۔ ادھر پیچھے اس کے شوہر کی آنکھ کھلی تو اسے اپنی بیوی وہاں کدھر بھی نظر نہیں آئی۔ یہ دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ میری محبت کہاں چلی گئی، میری بیوی کو کون لے گیا۔ ایک بار پھر سے وہ شخص پریشانی کے دلدل میں پھنسنے لگا۔ خیر، اس کے بعد وہ شخص اپنی بیوی کے پیروں کے نشانات کو پکڑتا ہوا اس تک پہنچ گیا۔ وہاں جا کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی تو ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ کر شوہر کہنے لگا کہ یہ تو میری بیوی ہے، یہ یہاں پر کیسے آ گئی؟ یہ سن کر شہزادے نے کہا کہ اے شخص، تیری بیوی کون؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ یہ سن کر شوہر نے کہا، نہیں، یہ تو میری بیوی ہے۔ پھر شہزادے نے اس عورت کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا کہ اے عورت، تو ہی بتا کہ تو کون ہے، اس کی بیوی ہے یا میری لونڈی ہے؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، میں تو اس کو جانتی تک نہیں ہوں، میں تو آپ کی لونڈی ہوں۔ اب تینوں میں اس بات کو لے کر تکرار چل رہی تھی۔ اتنے میں ایک بار پھر سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ کو دیکھتے ہی وہ شوہر کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی، آپ نے ہی تو میری بیوی کو زندہ کیا تھا، اب آپ ہی بتائیے کہ کیا یہ میری بیوی نہیں ہے؟ تو یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، ہاں، یہ تو تیری بیوی ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے عورت، میں پھر سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا تو اس شخص کی بیوی نہیں ہے یا تو اس شہزادے کی لونڈی ہے؟ تو یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی کہ میں اس شخص کی بیوی نہیں ہوں، میں تو اس شہزادے کی لونڈی ہوں۔ جیسے ہی اس عورت نے ایسا کہا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فوراً ہی دعا کی کہ اے مالک، جس طرح سے تو نے اسے زندہ کیا تھا اسی طرح سے پھر سے اسے مٹی میں ملا دے۔ پیارے دوستو، اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی۔ اس کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو دیکھنا ہو، ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، گناہگار بن کر مرا، لیکن کل قیامت کے دن جس کو مومن بنا کر اٹھایا جائے گا، جس کو کلمہ پڑھا ہوا اٹھایا جائے گا، وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ وہ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا،
لیکن جب وہ اٹھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا، اور جسے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا ہوا مرا لیکن کل قیامت کے دن کفر کی حالت میں کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے، یہ کلمہ پڑھتے ہوئے مری تھی لیکن اٹھی تو کفر کی حالت میں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھا اور فرمانے لگے کہ اے شخص، تو نے اتنا عشق میرے کریم رب سے کیا ہوتا، اس عورت کی جگہ پر اپنے اللہ سے پیار کیا ہوتا، سالوں سال گزر گئے تجھے اس کی قبر پر روتے ہوئے، تو نے اپنا سب کچھ برباد کر دیا، کاش یہی عشق تو اپنے رب سے کر لیتا تو تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا اور عشق کا بادشاہ مل جاتا، اور پھر تجھے ان جیسی عورتوں کی ضرورت نہ پڑتی۔ اے شخص، دنیا سے یاری لگاؤ گے تو یاد رکھنا یہ دنیا بے وفا ہے، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے دوستی مت کرنا، بے وفا سے یاری تجھے ہلاک کر دے گی۔ دوستی ہی لگانی ہے تو اپنے کریم سے، اپنے رب سے لگاؤ، وہ تمہیں دونوں جہان میں کامیاب کرے گا۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔